یہاں سیاحت کو فروغ دینے کے لیے پاک فوج نے صوبائی حکومت کے تعاون سے خصوصی پروگرام سپیرٹ آف سوات 2011 کا اعلان کیا ہے۔ اس پروگرام کے تحت مارچ اور اپریل میں کراچی، لاہور، اسلام آباد، راولپنڈی، ملتان اور میرپور آزاد کشمیر میں سوات ٹو پاکستان کے عنوان سے خصوصی سٹالز لگائے جائیں گے اور جون سے اگست تک پاکستان ٹو سوات کے تحت سوات میں سکی گالا، میوزیکل شوز، سپورٹس اور دیگر تقریبات کا اہتمام کیا جائے گا۔ بہت بڑی وائیڈ رینج آف ایکٹیویٹیز ہے جس میں ثقافتی جو ایکٹیویٹیز ہیں یہاں کی، مختلف کھیل ان کو فروغ دیا جائے گا، مختلف جگہوں پہ مقابلے اور پورے سوات بھر میں ایک مقابلوں کی سیریز جو ہے وہ ارینج کی جائے گی۔ مختلف جگہوں پہ میلے ارینج کیے جائیں گے جس میں لوگوں کے لیے، ٹورسٹ کے لیے خاص طور پہ جو اٹریکشن ہیں سوات کی، وہ ساری کی ساری ان کا بندوبست کیا جائے گا۔ سنگورہ میں اسپرٹ آف سوات پروگرام کا افتتاح، آتش بازی کا شاندار مظاہرہ کیا گیا۔ مشکل وقت سے مالاکنڈ کے لوگ، سوات کے لوگ گزرے ہیں، آج اس وقت میں اور اس وقت میں بہت ہی بنیادی تبدیلی ہے۔ یہ وہ مالاکنڈ ڈویژن ہے، یہاں پہ ایک دہشت گردوں کی متوازی حکومت تھی، آج وہ ختم ہو کے رہ گئی، زندگی لوٹ کے آئی ہے۔ Three UK-based parachutists attempted world record by jumping off a height of 10,000 feet with a Pakistani flag weighing 100 kilograms. They achieved the feat at the ongoing Spirit of Swat festival in Kabul district of Pakistan. It has witnessed some breathtaking action. Amid incidents of unrest and terrorist attacks in Swat region of Pakistan, the festival has given locals a reason to cheer. RAF teams are participating in 15 various disciplines of field and court games. A pleasure to be here. We have just managed to fly the biggest flag over Swat. It's a very, very memorable occasion, making so many years of preparation and time and effort to make sure that civilian parachuting can happen in Pakistan. The festival, the first of its kind. I've been to Pakistan twice and I've always felt safe and protected. I like to see that there's a good military presence to show that anybody who is against Pakistan has no chance, because Pakistan is looking to the future. اور ایکسپریس نیوز کے رپورٹر رشید زادہ نے سوات میں 10,000 فٹ کی بلندی سے چھلانگ لگا کر نہ صرف ایک عالمی ریکارڈ بنا دیا ہے۔ ہم نے کوشش کی کہ سوات کے لوگوں کو اور جو ٹورسٹ ہیں ان کو فری آف کاسٹ موقع دیا جائے تاکہ ٹورزم میں جو ایک نئی ڈائمنشن ہے ایڈونچر سپورٹس کی، وہ یہاں پہ تعارف ہو جائے۔ سوات میں پاک فوج کے زیر اہتمام معذور افراد کے لیے سپورٹس میلے کا انعقاد ہوا۔ خصوصی افراد ہماری معاشرے کا حصہ ہے، یہ اسپیشل پرسنز دیگر شعبوں میں اپنے صلاحیتوں کے جوہر دکھانے کے ساتھ مختلف کھیلوں میں بھی ذوق شوق سے حصہ لیتے ہیں۔ انہیں معذور افراد کے لیے پاک فوج کے زیر اہتمام اسپرٹ آف سوات پروگرام کے تحت بلائنڈ کرکٹ اور ویل چیئر کرکٹ کے مقابلوں کا انعقاد۔ اسپرٹ آف سوات پروگرام کے تحت کار ریلی ہو رہی ہے، اسی بارے میں مزید جانتے ہیں ایکسپریس نیوز کے نمائندے شیرین زادہ سے۔ شیرین زادہ، کار ریلی میں کتنی گاڑیاں حصہ لے رہی ہیں اور یہ
سوات میں کس جگہ پر جاری ہے؟ کار ریلی اٹک خیرآباد پل سے روانہ ہو کر یہاں منگوارا گراسی گراؤنڈ میں پہنچے گی۔ یہ اطلاعات ہے کہ اس میں 100 سے زیادہ گاڑیوں نے اس سے ابھی تک شرکت کی ہے۔ یہاں پہ سوات حیبانے سٹھائیہ سے ٹیمپرال پنڈی سے، یہ بہت پیاری جگہ ہے، موسم بہت اچھا ہے یہاں کا، یہ مرکزار چاروں طرف پہاڑی ہیں اور ٹھنڈا موسم ہے، یہاں بہت مزہ آ رہا ہے۔ میں فرسٹ ٹائم آیا ہوں یہاں پہ، یہاں پہ پانی بہت اچھا ہے اور رات کو بہت ٹھنڈ ہوتی ہے۔ ہاں سب کو آنا چاہیے یہاں پہ، کیونکہ اب حالات بھی کافی ٹھیک ہو گیا ہے اور کافی سیکیورٹی ہے، اور سب کو تقریباً آنا چاہیے یہاں پہ لوگوں کو، کیونکہ بہت پیاری جگہ ہے۔ گرمیوں میں تو مست ہے اور سردیوں میں جو برف باری کے لیے بھی ٹھیک۔ میں گجرہ والا دا رہن والا ایک ذمہ دار بندہ ہاں، مینو سبزیاں تے پھلاں نال بہت ہی دلچسپی ہے۔ پہلی بار سوات آیا تے دیکھیا ایتھے منڈی وچ سبزیاں تے پھل بہت ہی سستے نے، خاص کر ٹماٹر تے گنڈے پنجاب وچ ہاتھ نہیں رکھن دیندے، ایتھے ساری سبزیاں تے پھل بہت سستے نے۔ میں سوچ رہا کہ سوات جو گنڈیا تے ٹماٹراں دا ٹرک لے جاواں ایتھوں سستے پھل تے سبزیاں پنجاب لے جا کے اپنا کاروبار۔ میرا نام حمید اصغر ہے، میں ملتان سے بلانگ کرتا ہوں۔ گرمیوں کی چھٹیاں گزارنے میں اپنی فیملی کے میڈیا کے توسط سے مجھے معلوم ہوا کہ سوات میں ٹوریزم کے فروغ کے لیے پاک آرمی کے تعاون سے اسپرٹ آف سوات فیسٹیول آرگنائز کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ آرمی کے SMS کمپین کے ذریعے جب مجھے معلوم ہوا کہ ایڈونچر سپورٹس ویک سٹارٹ ہونے جا رہا ہے، جس میں مختلف ایڈونچر ایونٹس جیسا کہ پیرا گلائڈنگ، ہینگ گلائڈنگ اور پاور گلائڈنگ وغیرہ شامل ہیں، ٹور شارٹ کیا اور سوات ویلی پہنچ۔ اور اسپرٹ آف سوات فیسٹیول کے لیے اور ہمارا آنے کا کوئی مقصد چلا کہ یہاں پہ ایک سوات میں فیسٹیول ہو رہا ہے اور سوات کے جو حالات وہ جو ہے بالکل ایک نارمل ہو گئے۔ تو ہم نے وہاں سے پروگرام بنایا، میری فیملی بھی ہے، میرے بچے بھی ہیں، تو ہم سارے کے سارے پھر یہاں پر پہنچے اور کل سے لے کے آج تک ہم نے یہاں پہ اتنا انجوائے کیا ہے۔ یہ پورا پروگرام تھا جس میں ہر قسم کے سپورٹ، یہ شکر الحمدللہ بہت اچھے اور احسن طریقے سے انجام پا رہا ہے آج، اور یہاں کے عوام نے ثابت کر دیا ہے کہ وہ امن پسند لوگ ہیں اور وہ امن والے جتنے بھی کام ہیں ان کو پسند کرتے ہیں اور دہشت گردی سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے، اور شکر الحمدللہ میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پہ بڑا بہتر اور تابناک مستقبل ہے یہاں کے لوگ۔